जीना होगा मरना होगा, स्टार्ट है। मरना होगा। अस्सलाम वालेकुम जी, इस टाइम अडियाला जेल के बाहर मौजूद है और रात के इस वक्त जो है वो धरना जारी है। शदीद नाराबाजी आप सुन रहे हैं। अली महान साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं, पूछते हैं। अच्छा ये बताएं, एक लंबा अरसा हो गया है, मुलाकात से रोका जाता है। उस महान की मुलाकात के बाद अभी तक मुलाकात नहीं हुई, कब तक ये सिलसिला जारी रहेगा कि आप यहाँ आके बैठेंगे, वो वाटर कैनन का इस्तेमाल? मुलाकात नहीं करवाने देते। हम तो एहतजाज इसलिए कर रहे हैं कि आप ये इमरान खान को बंद क्यों किया है, पहले बताएं, जेल में क्यों डाला है? क्योंकि ये कहते हैं कि अगर इमरान खान मुंह बंद कर लें, सियासत छोड़ दें, 90% लोगों की नुमाइंदगी ना करें, वो उनको डर तो लोगों से है ना। वो कहते हैं कि 90% लोगों की नुमाइंदगी ना करें तो फिर हम इमरान खान के 300 केसेस ख़त्म हो जाएंगे। अब चलें, वो भी नहीं हुआ, इमरान खान ने अपने केसेस का सामना किया। अब वो कह रहे हैं कि इमरान खान की आवाज़ बंद कर दो, बिल्कुल किसी का पैगाम बाहर, डरते हैं कि बाहर पैगाम ना जाए, इमरान खान की कोई आवाज़ बाहर ना आए। तो उन्होंने 2.5 महीने से इमरान खान को कैद तन्हाई में रख दिया। तो हम कैसे कबूल करेंगे बात? ये गैर आईनी, गैर कानूनी, ये हुकूमत चोरी शुदा मैंडेट की फिर यही काम करेगी। ना उनको आइन की परवाह है, ना कानून की परवाह है। और हमें बदमाशी कर रहे हैं ना कि पुलिस खड़ी करके उनसे वाटर कैनन जहर डाल के फेंक देते हैं। ये तो बदमाश हैं, ये कोई पुलिस तो नहीं। ये बेचारी पुलिस का तो काम है कि इन बदमाशों के लिए इस किस्म का जुल्म बच्चे और औरतों पे करें। ये तो जंग में भी नहीं होता, दुश्मन भी नहीं ये काम करता जो ये करते हैं। तो ये चलेगा नहीं, ये चलेगा नहीं। इमरान खान ने तो आखिरी पैगाम लॉयर के हाथ भेज दिया था, सोहेल अफरीदी को, तैयारी पकड़ो, सड़कों पे निकलो। आपने कहा आखिरी पैगाम आ गया था सड़कों पे निकलने का। सड़कों पे तो वो निकल चुके हैं। क्या समझते हैं कि एक खैबर पख्तूनख्वा बंद अब करने की तरफ जाएंगे या फिर दोबारा लॉन्ग मार्च होगा, ये क्या चीज़ें होंगी? मुझे पता, देखें, एक दफ़ा चीज़ जब सड़कों पे आ जाती है उसका कोई प्लान नहीं होता, फिर वो ऑर्गेनिक हो जाती है, वो खुद बढ़ती है और लोगों का गुस्सा है और ये बढ़ेगा। और ये चीज़ें कोई प्लान से तो नहीं चलती, इसके ऊपर कोई स्क्रिप्ट नहीं लिखी जाती। स्क्रिप्ट तो ये बैठ के लिख रहे हैं, उनकी काम नहीं कर रही हैं। कितनी स्क्रिप्ट उन्होंने बनाई है, नहीं कामयाब हुई। तो इसलिए अल्लाह ताला ऊपर प्लान बना रहे हैं। इन्होंने 1000 प्लान बना लें, एक अल्लाह का प्लान है। कहते हैं फरवरी तक नहीं मिलने देंगे। कानून के तहत या बदमाशी के तहत? ये कानून के तहत कर रहे हैं या बदमाश हैं, या रूल ऑफ लॉ ख़त्म हो गया पाकिस्तान में और इमरान खान को ये टॉर्चर कर रहे हैं कैद तन्हाई में डाल के। अगर ये गैर कानूनी और गैर आइनी चीज़ें कर सकते हैं और लोगों को जिसको दिल करे उठा के जेल में डाल दें, ये तो बदमाश और माफिया करती है। इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत नहीं है, पाकिस्तान के ऊपर माफिया बैठी है, लैंड माफिया, शुगर माफिया। आए ना ज़रा अडियाला रोड से यहाँ निकले, हम तो यहाँ 2-2.5 साल से यहाँ तरक्की होते देख रहे हैं। हाउसिंग सोसाइटी, 3 हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं, एक DH है, पहले कैपिटल सिटी, क्या स्मार्ट सिटी आती है, फिर ब्लू वर्ल्ड सिटी आती है। फिर यहाँ जरा पूछ लें यहाँ क्या हो रहा है, धड़ाधड़ जमीनें की जमीनें ही चल रही हैं। लैंड माफिया, शुगर माफिया। अब आपका PIA 10 अरब में बिक चुका है। यहाँ पे प्लॉट नहीं आता 10 अरब का। जहाज की वो एक, मेरे ख्याल में एक छोटा वाला जहाज भी 10 अरब से ज्यादा होगा। और ये इस वक्त आपका घर का जेवर बेच रहे हैं। ये लूट मार ही है। तो और क्या हो रहा है? आप लोगों ने देखना है, देखेंगे, लेकिन हमारे भाई को इससे जेल में रखा हुआ है। अब बाहर लूट मार लगाई, ये मुल्क के लिए तो नहीं हो रहा ना, इमरान खान मुल्क के लिए खड़ा है। तो ये लोगों की आवाज़ बंद करने के लिए हो रहा है, जुल्म लोगों पे कर रहे हैं। तो इसलिए अगर लोग निकलेंगे, अपने हक के लिए खड़े होंगे। इमरान खान का जो मेरी बहन को आखिरी पैगाम था वो यही था कि अगर आज आप इस जुल्म के खिलाफ ना खड़े हुए, आपने ना जद्दोजहद की। इमरान खान ने अपना पैगाम आखिर में क्या भेजा था, जो लॉयर के हाथ आया था कि मैं जद्दोजहद इबादत है और मैं शहादत के लिए भी तैयार हूँ। क्यों कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जद्दोजहद इबादत है, तो हर पाकिस्तानी पे फर्ज हो जाता है कि अपने मुल्क को बचाएं। आपको
عمران خان آپ ٹی وی پہ اجازت نہیں ہے اس کی شکل دکھانے کی, صحیح کہہ رہی ہوں میں؟ نام لینے کی اجازت نہیں ہے, صحیح کہہ رہی ہوں؟ لیکن روز آپ نتن یاہو کو روز ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں, صحیح کہہ رہی ہوں؟ بتائیں, آپ نتن یاہو کو دیکھ رہے ہیں؟ اب آپ خود بتا دیں کہ یہ آپ کا ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے کہ عمران خان جیسے لیڈر کی شکل نہیں آپ دیکھ سکتے؟ یہ پاکستان ہے, یہ پاکستان آپ کو لگ رہا ہے اس وقت؟ اور نتن یاہو کی میٹنگز بھی آپ ٹی وی پہ ہر چینل پہ دیکھ رہے ہیں, پرائیویٹ چینلز پہ دیکھ رہے ہیں, سارے اپنا دین ایمان سب کچھ بیچ آئے ہیں جا کر. کیا کر رہے ہیں؟ ہوش کریں. اگر آج آپ نہ کھڑے ہوئے, کل آپ کو مجھے نہیں پتا نتن یاہو یہاں بیٹھا ہوگا آپ کے ملک کے اوپر. اچھا یہ بتائیے, آپ نے یہ آپ نتن یاہو کو لیڈر مان لے ہوئے, کل آپ کو وہ سامنے کھڑا کریں گے, آپ کہو گے یہی میرا لیڈر ہے. اچھا آپ نے کہا کہ اب جو حل ہے وہ عمران خان ٹی وی پہ نہیں آ سکتا. ہاں, نتن یاہو کو آپ کو روز آپ کو ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں, آج اس کی میٹنگ ہو رہی ہے, کل اس کی میٹنگ ہو رہی ہے. تو پھر مجھے یہ بتاؤ کہ کل نتن یاہو آپ کے لیے شاید پرائم منسٹر ہی کھڑا ہو رہا ہو. اچھا یہ بتائیں, آپ نے کہا کہ جو حل ہے وہ خان صاحب نے سہیل افریدی کو یہ پیغام دے دیا کہ سڑکوں پہ نکلنے کا وقت آ چکا ہے. اپنے لوگوں اپنے حق کے لیے نکلو نا. نظر نہیں آ رہا ابھی پی آئی اے جا رہی ہے, آپ کے سارا زیور بک رہا ہے. آپ کس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ آپ کس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ ہم تو کہہ رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے بیٹھے ہیں, لیکن آپ لوگ کس دن کا انتظار کر رہے ہیں کہ آپ کے نیچے اور ارد گرد سے سارا گھر کا زیور بک جائے؟ آپ ان کے قرضے اتاریں گے, یہ تو چلے جائیں گے. اور قرضے آپ نے اور میں نے بچوں نے ہمارے اتاریں گے, ہم سارے مل کے اتاریں گے ان کا قرضہ. جو اسٹریٹ موومنٹ لاہور میں ہوئی, آپ لبرٹی کے پاس گلبرگ میں بھی آپ موجود تھیں, زمان پارک میں بھی موجود تھیں, جس طرح وہاں ناکہ بندی تھی, جس طرح وہاں چیزیں تھیں, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ اور جس طرح لوگ نکلے آخری رات کو, جو لوگ نکلے وہ لوگ نکل رہے تھے نا, وہ کوئی جمع نہیں تھے پہلے, صرف سہیل افریدی وہاں سے گزر رہے تھے اور لوگ نکل آئے, سڑکوں سے نکل آئے, گلیوں سے نکل آئے. گھر سے کون نکل کر آتا ہے؟ چھتوں پہ کھڑے تھے. اور یہ وہ علاقے تھے جہاں پہ انہوں نے بتیاں بند کر دیں, سڑکیں کی انٹرنسز بند کر دیں, بڑی بڑی یہ ایسی جالیاں لگا دیں. ہم بھی نہیں, ہم زمان پاک کا میں آپ کو بتا دیتی ہوں, زمان پاک کے اندر رہائشی نہ باہر جا سک رہے تھے کیونکہ 3 سڑکیں لگتی ہیں ہمارے زمان پاک میں, نہ کوئی اندر آ سکتا تھا نہ باہر جا سکتا تھا. آئی ڈی کارڈ دکھاؤ گے, وہ بیچاری کہہ رہی ہیں میرا گھر ہے یہاں پہ, ان کو اندر نہیں آنے دے رہے ہماری کزنس کو. اچھا فون کرنے پڑ رہے ہیں, ایس پی کو فون کرو. یہ کیا پورا پاکستان کو یہ جیل بنا دیں گے؟ نہیں ہوگا. یہ تھوڑے دنوں کے بعد ہم لوگوں نے اپنے گھروں کے جب اس طرح لوگوں کے ساتھ کریں گے, آپ مجھے خود بتائیں اگلا لوگ کیا کریں گے؟ تنگ آ جائیں گے, پھر کیا کریں گے؟ کتنی دیر یہ برداشت کریں گے؟ تو یہ آپ نے لاہور میں دیکھ لیا, آپ نے لاہور میں دیکھ لیا, آپ نے لوگوں کا ٹیمپریچر دیکھ لیا ہے. سہیل افریدی نے کہا کہ اگلے ہفتے کراچی جائیں گے, تو کیا سمجھتے ہیں جو اسٹریٹ موومنٹ ہے, یہ جس طرح لوگ باہر نکل رہے ہیں, یہ حالات کس طرف جائیں گے اور پھر کیا؟ میرے پاس تو ہر چیز کا جواب نہیں ہے, میں تو وہی چیز دیکھ لی جو آپ دیکھ رہے ہیں. تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ جب آپ ایک دفعہ ایک چیز شروع ہو جائے, موومنٹ کا مطلب ہوتا ہے چلنا شروع ہو جائے. ایک سڑکوں پہ لوگ اتنا ظلم اور ڈرانے کے باوجود, یہاں زیادہ تر لوگ ہیں وہ جو جیلیں کاٹ کے آئے ہوئے ہیں, تو وہ ڈرتے نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ جب آپ اتنا ظلم کر دیں نا, اس کے بعد ڈر ختم ہو جاتا ہے, تو لوگ دلیر ہو جاتے ہیں. تو انہوں نے یہ جو عاصم منیر لا ہے نا, عاصم لا, اس کے تحت لوگوں کو انہوں نے مضبوط کر دیا, کمزور نہیں کیا, مضبوط ہو گئے. کیونکہ آپ جب ظلم کرتے جاتے ہیں پھر لوگ اور ناحق, یہ ظلم کا کیا مطلب ہے؟ ناجائز ہے, یہ کام ناجائز ہے. تو ناجائز ظلم کریں گے لوگ, کمزور نہیں ہوں گے, مضبوط ہوں گے. تو یہ جتنا جو لاہور میں یہ کر رہی ہے نا اس وقت مریم نواز, لاہور ایک دم نکلتا ہے ایسے کر کے نکلا تھا نا. ابھی آپ لاہور کو, یہ تو بھی 2 سڑکوں پہ گیا ہے, یہ لاہور میں جب نکلنا ہے نا تو پانی کی طرح پھر جائے گا سب کے اوپر سے. لاہور ماشاءاللہ پاکستان کیا پوری سب کانٹیننٹ کا, لاہور ہمیشہ لیڈر لایا, آپ کو پتہ ہے نا. سیاست پورا جب ہندوستان
پاکستان علیحدہ نہیں ہوا تھا تو لاہور آپ کا انٹلیکچوئل اور پولیٹیکل کیپٹل ہوتا تھا. یہاں پہ انٹلیکچوئل اور پولیٹیکل کیپٹل ڈسکشنز ہوتی تھیں. لاہور بڑا ایک اہم شہر تھا پارٹیشن سے پہلے بھی اور ابھی بھی ہے, اور لاہور کی اسپرٹ سارا ان کا جذبہ اور جوش ابھی. سہیل افریدی کہہ رہے تھے کہ وہ زمان پاک بیٹھ جائیں گے, اگر اسی طرح چیزیں رہی تو وہ زمان پاک آ کے بیٹھ جائیں گے. نہیں, وہ آئیں گے, ان کا ارادہ ہے, وہ کہہ کے گئے ہیں کہ میں آ کے 2-3 دن یہاں بیٹھوں گا. یہاں دھرنا جاری رہے گا. دیکھیں میری بہنیں اور میں اور میری بھانجیاں جو آئی ہیں اور بچے آئے ہوئے ہیں, اور ہم اپنی ذمہ داری سے اپنی بات کر رہے ہیں. ہم نے یہاں سے ہٹے, واٹر کینن 2 واٹر کینن خریدے. ہم باقیوں کو کہیں گے کہ یہاں سے چلے جائیں تاکہ کسی پہ ظلم نہ ہو. ہم بیٹھیں گے, ہم سائڈ واک پہ کنارے پہ بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ.